وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار کا آئندہ 15 روز تک پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان۔ وزیر خزانہ نے ٹیکس ریٹرنز فائل کرنے کی آخری تاریخ میں 30 نومبر تک توسیع کر دی۔ اسحاق ڈار کے مطابق حکومت نے کل سے $1,00,000 مالیت تک کی ایل سیز کلیئر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس وقت $1,00,000 مالیت کی ایل سیز کی تعداد 1,365 ہے۔ فیصل وارڈا نے دعویٰ کیا ہے کہ ارشد شریف کے قتل میں تحریک انصاف کے اندر کے لوگ ملوث ہو سکتے ہیں۔ ارشد شریف کے قتل کی منصوبہ بندی پاکستان میں ان لوگوں نے کی جن کو اس کا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ اور مشتری ہوشیار باش، ٹویٹر کے نئے سربراہ ایلون مسک نے مصدقہ اکاؤنٹس پر بلو ٹک کے لیے ماہانہ $20 وصول کرنے پر غور شروع کر دیا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق ایلون مسک ٹویٹر کی بلو سبسکرپشن سروس میں تبدیلیوں کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، تاہم ٹویٹر کے نئے سربراہ نے خبر پر براہ راست تبصرہ نہیں کیا۔